मसलन एक बच्चे का बगैर बाप के पैदा होना ये मुहालात आदिया में से, मुहालात जातिया में से नहीं है। आदतन रब की रूटीन ये नहीं है। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा किया कि नहीं? आदम अलैहिस्सलाम को माँ बाप के बगैर पैदा किया कि नहीं है? ऐसे मुहालात को कहते हैं मुहालात आदिया। मुहालात जातिया उनको कहते हैं कोई भी सबब न हो, बगैर किसी सबब के खुद ब खुद वो मुहाल है। तो हजरत सैयद दो आलम अलैहिस्सलाम की जात व बरकात का सिदरतुल मुंतहा से आगे जाना उस वक्त के मलाका के शऊर में, इससे आगे तो जिंदगी मुमकिन नहीं है, मुहालात आदिया में से है। अब हम देखते हैं सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, इसके अंदर जो जिक्र आया हुआ है मुहालात आदिया का जिक्र आया हुआ है, यानी बंदा होकर लामकान में जाए। बंदा तो जिस्म का पाबंद है ना, तो जिस्म जगह का पाबंद है और वक्त का पाबंद है, कैफियत का पाबंद है। तो कैफियत भी ना हो, जगह भी ना हो, वक्त भी ना हो, बंदा हो, इसको तो कोई शऊर तायीद नहीं करेगा। रब कहता है ये मुहालात आदिया में से हैं। शक्ल बंदे की हो, बंदा मिलने को करीब हजरत कादिर गया, बंदा मिलने को करीब हजरत कादिर गया। मकाम बंदगी रख के लामकान को सुधारे, ये मुहालात आदिया में से है। क्यों? बंदा अबद जो है जसद मारू दोनों के इम्तिजाज पर इस्तेमाल होता है, इसलिए मेराज की बहस में लफ्ज अबद को न समाना गया है इस बारे में कि जीते हुए जागते हुए रूह और जिस्म की आमेजश के साथ सरकार को महराज हुई। क्यों? लफ्ज अबद जो है इसका पाबंद करता है। जिस्म साथ न हो रूह कहलाएगा, और रूह साथ न हो मुर्दा कहलाएगा। अबद उस वक्त कहलाएगा जब जान भी हो, जिस्म भी हो, जाए उस जगह जहां न जिस्म की गुंजाइश हो न जान की गुंजाइश हो, और वहां जाए भी, सलामत रहे भी। अक्ल कहे ये नहीं हो सकता, का बेतरह के पास रहे पासबान अक्ल, बेतरह के पास रहे पासबान अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। का किस चक्कर में हो? तुम कहते हो बंदा हो, जिस्म हो, रूह हो, जगह घेरे बगैर, वक्त लिए बगैर, कैफियत का सांचा इख्तियार किए बगैर वो मौजूद ही नहीं हो सकता। ये कौन से मुहालात हैं? मुहालात आदिया हैं। मुहालात आदिया जो होते हैं ये मुमकिनात बिल गैर होते हैं। तो इस लिहाज से परवरदिगार आलम का ये अमल देख के कि बंदा हो लामकान में जिंदा रहे, फरिश्ते कहते हमारी हैरत की भी इंतहा हो गई, अंबिया कहते हमारी हैरत की भी इंतहा हो गई, सारी बज़्म मौजूदात मिलकर कहते सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैला। घंटा पूरा ही हो गया है। मैं तो इस वक्त कुछ नहीं कहना चाहता था क्योंकि तबीयत मेरी खराब हो गई, लेकिन मुफ्ती साहब का भला हो, उन्होंने फरमाया कि ये सुबहान मस्दर है, और ये मस्दर है या इसमें मस्दर है या अलम मस्दर है। उन्होंने उसकी तारीफात अपने ज़ौक़ के मुताबिक बयान की, लेकिन हमारे असातिज़ा और नौइयत के लोग थे तो मैंने उनकी जो तारीफात है अपने ज़ौक़ के मुताबिक, लेकिन गालिबन मैंने अपनी पूरी गुजरी हुई जिंदगी में, क्यों पीर बाबा जी, मेरा ख्याल है पूरी गुजरी हुई जिंदगी में इन 3 पॉइंट पर तो कभी गुफ्तगू नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरा ख्याल है कि जब से लेकर मैंने पढ़ा है ना, तो ये मालूमात मेरे दिमाग में आई हैं, उस वक्त से लेकर आज तक बयान कभी नहीं की। बयान ये आज पहली बार। अल्लाह का शुक्र है कि दिमाग में हाजिरी है, जान है, और अगर उस पर गुफ्तगू करो तो मजीद अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दिमाग में और आगे बातें बढ़ रही हैं। अगर मेरी तबीयत अच्छी होती तो फिर मैं इस पर और मजीद गुफ्तगू करता, लेकिन इतनी बात गालिबन आपकी समझ में आ गई है कि लफ्ज़ सुबहान इब्तिदा में बोलने की वजह क्या है कि इसके अंदर जो बातें हैं वो हैरत की हैं। सरकार को ये नहीं परवरदिगार फरमाया कि तू कह मैंने की हैं, ये भी एक मोहब्बत का मिजाज है। ये फन तफसीर की एक बात अर्ज करने लगा हूं, इसके बाद बयान खत्म करता हूं। मोहब्बत की आदत है, कोई खूबी आए
تو محبوب کی طرف منسوب کرتا ہے. محبت کی عادت ہے خوبی ہو محبوب کی طرف منسوب کرتی ہے, اگر کوئی خرابی پریشانی کوئی الجھن آ جائے اپنی طرف منسوب کرتا ہے. یہ ایک محبت کی عادت ہے. چند نمونے قرآن مجید سے پیش کرتا ہوں. جس نے کہا ما رمائت اذ رمائت ولکن اللہ رما, اے پیارے جب تو نے کنکریاں ماری تھی بدر میں, تو نے نہیں ماری تھی, ہم نے خود ماری. وجہ کیا ہوئی تھی کہ کفار مکہ کی خواتین تنوری پر روٹیاں لگا رہی ہیں, کہ دیکھو اتنا رحیم کریم مہربان کرم فرما بندہ پرور ہو کر انہوں نے ذرا دھیان نہیں کیا, نہ چچیرا نہ بلیرا نہ خلیرا, بس ایسی کنکریاں پھینکی, کسی کی ناک گئی, کسی کے نتنے گئے, کسی کا جبڑا گیا, کسی کا ٹینٹوا گیا, کسی کانوں کی لو گئی, کسی کا کچھ گیا, سارے ہی الٹے سیدھے ہو کر ٹوٹے پھوٹے ہو کر کباڑ خانہ بن کے واپس آئے ہیں. تو سرکار کی طبیعت پر یہ بات بارے گراں گزری کہ دیکھو یہ باتیں میری طرف منسوب کر رہی ہیں. رب نے کہا پہلو اس کے دو ہیں, ایک یہ کہ تو کنکریاں مٹھی پر لے کے تو مارے, صدیق اکبر کو نہ لگے تیرے پاس ہے, فاروق اعظم کو نہ لگے, اس عثمان غنی تو جا نہیں سکے تھے, آپ کے لیے بیمار تھی, حضرت حیدر کرار گھمسان کے رن میں ہے, کمبے مکے دے کفار جو چل گئی حیدر دی تلوار. آج نعرہ حیدری موافق نہیں پڑتا, نعرہ حیدری کوئی ایک پیر صاحب نعرے نہیں مخالفت کرن, میں کہا گل سنو, تلوار علی مارا ناڑے تواڑے پیو نے کس طرح لگو, تم سیدھا پانڈے بنا یہ نا اپنا کام ہوتے لگ جنا تواڑے پیو دا دینا کام ملا نہیں بیٹھ یہ تو کی کیا لگا ہیڑا مارا, یہ جن کا کام ان کو کرنے دو. حضرت حیدر کرار میدان میں کھڑا ہے, کمبے مکے دے کفار سے چل گئی حیدر دی تلوار, لا فتح الا علی. امام مغازی نے لکھا کہ بدر کے اکھاڑے میں پہلی مرتبہ مارا مرتا کرنا رکھا, اور جنے نے نعرے لوگ مارنے تو اگلے اندر بڑی دباؤ رجی دکھا دے دبی دے سو. جو تلواروں کی دھاروں پر رقص کرتے بھیا جانا تماشا کن کے در امبو جام بازار بسد سامان رسوائی سرے بازار میرس. خواجہ عثمان ہرونی کا کلام ہے, یہ مولا مرزا کے سلسلے کا مرید ہے نا. بھیا جانا تماشا کن کے در امبو ہے جام بازاں بسد سامان رسوائی سرے بازار میرس. تو امام مغازلی کہتے ہیں, اور امام قسطلانی نے بھی لکھا ہے پہلی مرتبہ لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار, یہ بدر کے اکھاڑے میں لگا. اس موقع پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ پہلو نکلا ہے دو, کا مارے تو کنکریاں اور وہ کسی ایمان والے کو نہ لگے, سب بے ایمانوں کو لگے. کتنی باطل آشنا کنکریاں ہیں یار. ایماندار اور بے ایمان میں فرق کر لینا یہ غیب دان کا کام ہے کہ بغیر غیب دان کی یہ تمیز ہو سکتی ہے؟ کیوں؟ غیب کی تعریف کے مالا یدرکہ الحسو ولا تقتدی ہے بدعت العقل. بیضاوی نے بھی یہی تعریف لکھی ہے, اور امام راغب اصفہانی لکھا مالا یقع تحت الحس ولا تقتدی ہے بدعت العقل. یہ فرق اتنا سارا ہے, اور وہ امام راغب اصفہانی کی بھی وہی عبارت ہے. تو جس وقت ناک سے سونگی نہ جا سکے, کان سے سنی نہ جا سکے, آنکھ سے دیکھی نہ جا سکے, زبان سے چکھی نہ جا سکے, ہاتھ سے چھوئی نہ جا سکے, وہ غیب ہے نا. کسی ایماندار کے اس طرح آپ کان لگا کے سنے کہ اندر ستار بج رہی ہے, رونقاں محفلاں وچ یارو پئی قدرت دی قلبی ستار بجدی, لگے چھلے دی چوٹ جا قلب اس دے کر مولا دا ذکر اذکار بجدی. تو ہی دا لیوے آواز اندروں باروں حق دا دی چھنکار بجدی, ستا تاراں دی نام خدا لیندی اس دی کوئی نہ تار بیکار بجدی. کان لگائے تو پتہ چلتا ہے یہ ایماندار کا سینہ ہے. زبان سے چکھنا چاہیں پتہ چلتا ہے, سونگنا چاہیں سنگائی دیتا ہے, دیکھنا چاہیں دکھائی دیتا ہے, چھونا چاہیں تو چھو کے پتہ چلتا ہے یہ ایماندار ہے یہ بے ایمان. جن کنکریوں کو پتہ چلا ان سے پوچھتے ہیں کنکریوں, دشمن کوئی ادھر ہے تو کوئی ادھر ہے, پھینکے ادھر ہیں, تلاش کر کر کے لگتی ہو, لگتی بے ایمانوں کو ہو, ایمانداروں کو نہیں لگتی ہو. غیب جانتی ہو تو یہ کرتی ہو نا, غیب نہیں جانتی ہو تو تمیز کس طرح کرتی ہو؟ کہا ہم کنکریاں ہیں, غیب جاننے والی مخلوق نہیں ہے, پر غیب والے کے ہاتھ چوم کے چلی ہے, اس لیے ایماندار اور بے ایمان میں فرق کر سکتے ہیں.